من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام أبا محبت رسول برکت راستے کو اور ایک وجہ پر پڑھو اللهم صل على سيدنا مولانا محمد و بارك وسلم صلی اللہ علیہ دعا گوہ اللہ تعالی بھائی امام علی صاحب دے والدین دی کامل بخشش فرمائے اور جتنے اب آپ تشریف رکھ دے ہو جنہ دے بھائی والدین وچ کو چلا گیا ہے بہن وچ کو کری کوئی رشتہ دار چفات ہو گئے اللہ تعالیٰ ان بھی بخشش فرمائے میرے استاد محترم مدر صاحب کوئی تشریف لائے اللہ تعالیٰ ان بھی علم عمر چیز اضافہ فرمائے اور بھائی نواز شاکر صاحب اور دیگر آپ اتنے بھی بھائی تشریف لائے ایک ایک قدم دے کروڑ ہاں لے کے عطا فرمائے میں خیال ہے بلکہ یقین ہے کہ تابش صاحب تشریف لے آ رہے ہیں انشاءاللہ تھوڑی دیر تو بعد تھوڑے سامنے دل وغیرہ ہو اس ایک باری محبت نال سارے درود پاک پڑھو اپنی حاضری دا آغاز ایک نعت شریف تو اس تو بعد انشاءاللہ ذکر حسین تیرا ہی جان
مصلي شين بيتا سين بردا بيتي يا شان يا نهار السوارات